12 बजे उनकी बॉडी आई कोटा में और 2 बजे जनाजा था और तकरीबन 50 से 70 हज़ार तकरीबन जनाजे के लोग शरीक हुए। और दूसरा जनाजा उनके गांव में जब लेकर गए तो उनके पूरे इलाके में स्कूलों में छुट्टियां थी। वजह पूछी गई, आजाद बदन के थे, वजह पूछी गई तो कहने लगे शाह साहब यहाँ के जितने भी यतीम बच्चे थे उनका खर्चा शाह साहब अपनी जेब से अदा करते हैं। और बताते हैं कि 100 के करीब जो बच्चे थे यतीम उनका खर्चा शाह साहब अपनी जेब से देते थे। लेकिन जिस दिन आपका इंतकाल हुआ एक रात पहले ख्वाजा मोहम्मद मासूम बादशाह, ये जिनके सफेद टोपियों वाले मरीद हैं, मासूमी सिलसिला कहलाता है, वहाँ आपका रात को बयान था। सुबह आए तो आपका दिल का दौरा पड़ा, हुआ इंतकाल हो गया तो आपकी जेब में से इतने पैसे नहीं निकले कि आपको कफन खरीदा जा सके। तो ऐसी शख्सियात बहुत कम होती हैं। मौला अली करम अल्लाह करीम के नवासे हज़रत इमाम ज़ैनुलाबिदीन अलैहिस्सलाम, आपके ज़माने में इस तरह होता था कि जिसको आटा ज़रूरत पड़ता था तो सुबह उसके दरवाजे पर आटा पड़ा होता था, जिसको दाने ज़रूरत होते थे दाने पड़े होते थे जिसको। लेकिन जिस दिन इमाम ज़ैनुलाबिदीन अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ, आपको तख्ताए गुसल पर डाला गया तो आपकी पुश्त पर निशान देखकर लोग समझेंगे कि ये हमारे दरवाजों पर ये राशन रखने वाला कोई और बंदा नहीं, ये नबी पाक अलैहिस्सलाम की मसले पाक इमाम ज़ैनुलाबिदीन की ज़ात है। तो हम सोचा करते थे कि उनके बाद ये काम बस हो गया, लेकिन अल्लाह ताला अपनी हबीब उम्मत और आल में ऐसे शख्स पैदा करता रहता है जो उम्मत की भलाई की खातिर पोशीदा तौर पर ऐसे काम कर जाते हैं कि उनकी वफात के बाद पता लगता है कि बंदा कितना बड़ा था। और एक बुजुर्ग आपके इलाके के बहुत ज़्यादा बीमार हैं, वो भी बहुत अच्छी सिफात के मालिक हैं, अल्लामा हाफिज मोहम्मद याकूब राना साहब। मैं उनके पास अक्सर दवाई लेने के लिए आता हूँ, वो सही समझ कर मुझसे पैसे नहीं लेते, तो मैं भी उनको यानी कि तारीफ नहीं करता। मेरे हिसाब से वो भी अल्लाह के वलिए कामिल हैं। और आपके इलाके के लिए बहुत सारे खिदमात हैं, उनकी शिफा के लिए भी दुआ करनी है। امين الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد الانبياء والمرسلين بسم الله جميل الشان بسم الله عظيم القران بسم الله ساج السلطان ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله يا رحمن الرحيم يا رحمن الرحيم يا رحمن الرحيم يا بارئ الله اگر کوئی تکبر کا جملہ بول دیا وہ معاف فرمانا या अल्लाह ताला जितने भी कलाम मुकद्दस पढ़ी गई जितने भी हदीस नज़राने पेश किए गए आपकी बारगाह समाजिया से पेश करते हैं और मंजूर कर आप या अल्लाह ताला इसका सवाब हुजूर गुरु शाफी योगी मशहूर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा मुल्तफ़ा सरकार मदीना दायदारे अंबिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आपकी प्यारी प्यारी बारगाह में नफीस व मुतहर व मुतहर पर गर्व पेश करते हैं और मंजूर कर आप। या अल्लाह ताला इसका सवाल जमीन अंबिया व मुरसलीन की ज़वात मुकद्दसा हुज़ूर नबी पाक अलैहिस्सलाम वस्सलाम आपके वालिदैन की मेहनती की बहन ताहिरैन अज़वाज रसूल बनाते रसूल औलादे रसूल खुलाफाए रसूल शुहदाए सलाम शुहदाए बदर ओहद शुहदाए कर्बला असीना कर्बला तबीईन तबा तबीईन आइम्मा अहले बैत अतहार आइम्मा मुत्तहिदीन रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन अल गौस अल वली बगदाद मीरा मुहिउद्दीन पीराने पीर हाजी हरमैन शरीफैन अशर सैयद अब्दुल कादिर जीलानी अल हसनी व अल हुसैनी रजी अल्लाह तआला अन्हु आपकी बारगाह पेश करते हैं पूरा मंजूर फरमा। आपके तवस्सुल से सिलसिला है तरीक कादरिया चिश्तिया साबिया चिश्तिया नजाबिया शाहिया नक्शबंदिया सुरवर्दिया मुजद्दिया शाज़िया रिफाइया उवैसिया वारसिया तमाम पीराने तरीकत की पाकीज़ा बारगाहों पेश करते हैं पूरा मंजूर फरमा। या अल्लाह ताला इस खिताए आर्जी के अंदर जितने भी सैयद फकीर दरवेश मोमिनी मोमिनात मुस्लिमीन मुसलमान मज़मून हैं सब लोगों को पेश करते हैं पूरा मंजूर फरमा। या अल्लाह ताला इस असास में खुसूस शेख कुरान वलिय कामिल अल्लामा पीर सैयद ज़ुबैर अहमद शाह साहब बुखारी साईं मोहम्मद फकीर साहब
سید مطلوب قادری سید غلام عباس شاہ صاحب کی پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرمائے۔ یا اللہ تعالیٰ اس کا ثواب اس مسجد کو بنانے والے یا ان کے آبا و اجداد یا رفقا اس دارِ قرآنی سے جو رخصت ہو چکے ہیں صاحب کی پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرمائے۔ یا اللہ تعالیٰ اس مسجد کی تعمیر کے لیے جس بندے نے سب سے پہل کی تھی، یہ زمین کا ٹکڑا تیری بارگاہ میں پیش کیا تھا، یا اللہ تعالیٰ اس بندے کی روح پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرمائے۔ یا اللہ تعالیٰ تمام امت محمدیہ کی بارگاہ میں اس کا ثواب پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرمائے۔ سب کی بخشش اور مغفرت فرمائے، درجات میں بلندی فرمائے۔ یا اللہ تعالیٰ حافظ قاسم صاحب آپ کے والد محترم اور یہاں جتنے بھی علماء بیٹھے ہیں یا عوام بیٹھی ہیں، ہم سب کے ساتھ تعلق رکھنے والے جتنے افراد اس دار خان سے پوچھ کر چکے ہیں، سب کی روح پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما۔ سب کی بخشش اور مغفرت فرما، درجات میں بلندی فرما، کروڑ ہا رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما۔ یا اللہ تعالیٰ خصوصاً قبلہ پیر سید زبیر احمد شاہ صاحب آپ کی قبر پر کروڑ ہا رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرما۔ یا اللہ تعالیٰ ان کی بچیوں کی تو خود حفاظت اور کفالت فرما۔ یا اللہ تعالیٰ ان کا نعم البدل اس امت کو عطا فرما۔ یا اللہ تعالیٰ ان کے پاک کرداروں کے توسل سے یا اللہ تعالیٰ ہمارے کرداروں کو بھی پاک فرما۔ یا اللہ تعالیٰ ہمیں اولیاء امت صرف صالحین کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں اپنے علماء و مشائخ کی قدر عطا فرما۔ یا اللہ تعالیٰ اس پاک محفل کے توسل سے یا اللہ تعالیٰ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ تعالیٰ وقت نزاد کی مشکل ترین گھڑیوں کے وقت آسانی پیدا فرما، موت کے کڑوے دھوپ کو میٹھا بنانا۔ یا اللہ تعالیٰ نزاد کے اس وقت کلمہ شہادت نصیب فرما، قبر کی تاریکی، قبر کی تنگی، قبر کی وحشت، قبر کے عذاب اور میدان محشر کی رسوائی سے محفوظ فرما۔ یا اللہ تعالیٰ بری موت سے بچانا، یا اللہ تعالیٰ ایمان کی سلامتی عطا فرما، یا اللہ تعالیٰ میدان محشر میں اپنے سایہ کرم کے نیچے جگہ عطا فرما۔ یا اللہ تعالیٰ جن لوگوں نے ہمیں پڑھایا ہے یا ہمیں اچھے دن راستے پر چلایا، یا اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر عطا فرما۔ یا اللہ تعالیٰ اس میلاد میں اور اس مسجد کی آبادکاری میں اور اس مسجد کی تعمیر میں جتنے لوگوں نے حصہ ڈالا ہے، یا اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر عطا فرما۔ یا اللہ تعالیٰ بیماروں کو شفا عطا فرما۔ یا اللہ تعالیٰ خصوصاً بالخصوص آبد بیمار سید سجاد حضرت امام زین العابدین علیہ السلام کا واسطہ حضرت علامہ حافظ محمد یعقوب رانا صاحب، علامہ مولانا محمد منیر عالم ہزاروی صاحب، ملک فرزند علی محمد یونس صاحب، یا جتنے بھی احباب بیٹھے ہیں یا جتنے لوگوں نے ہم سب کو کہا ہے کہ آپ میلاد کی محفل میں جا رہے ہیں ہمارے لیے دعا کرنا، یا اللہ تعالیٰ تو سب کو بخوبی جانتا ہے، یا اللہ تعالیٰ ہمارے سمیت سب بیماروں کو شفا عطا فرما۔ یا اللہ تعالیٰ روحانی بیماری ہے، ظاہری بیماری ہے، باطنی بیماری ہے، شفا عطا فرما۔ یا اللہ تعالیٰ اس مجلس میں جتنے لوگ بیٹھے ہیں ایسے لوگ جو بے اولاد ہیں، یا اللہ تعالیٰ اس میلاد کی توسل سے ان کو اولاد کی نعمت عطا فرما۔ یا اللہ تعالیٰ جتنے مقروض ہیں یا اللہ تعالیٰ ان کو قرضے سے نجات عطا فرما، جتنے بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما، جتنے تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستیوں کو قبول فرما۔ یا اللہ تعالیٰ ہمیں دین متین پر چلا، یا اللہ تعالیٰ ہمیں صراط مستقیم پر چلا، نیک لوگوں کی مجلس صحبت ہم نشینی عطا فرما، برے لوگوں کی مجلس سے ہمیں بچا، ہمارے بچوں کو دین کی محبت ان کے سینوں میں پیدا فرما۔ یا اللہ تعالیٰ حضرت علامہ حافظ محمد قاسم صاحب جو ہم سب کو اکٹھا کرتے ہیں، یا اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرما۔ یا اللہ تعالیٰ اس آبادی پر خصوصی کرم فرما۔ یا اللہ تعالیٰ یہاں جتنے بھی لوگ جنگ سے آئے ہیں یا جتنے بھی میلاد کی مجلس میں اکٹھے ہوئے ہیں، یا اللہ تعالیٰ سب کے گھروں میں خیر فرما، ہم سب کو زمینی آسمانی آفات و علیات، حادثات، مصائب، علام، دردوں، تکلیفوں، رنجشوں، بندشوں، رکاوٹوں، نوزوں سے محفوظ فرما۔ یا اللہ تعالیٰ خصوصاً قاری محمد عظمت علی چشتی صاحب کے جو بھائی فوت ہو چکے ہیں،
یا اللہ تعالیٰ ان کی بخشش و بخش فرما، ان کی آنے والی گھڑیوں کو بہتر فرما، اپنے حقوق اور اپنے بندوں کے حقوق میں اگر کوئی کمی بیشی رہ گئی روز معاف فرما، یا اللہ تعالیٰ کشمیر کے مسلمانوں کی خیر فرما، جہاں کہیں ہم مسلمان ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں یا اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرما، یا اللہ تعالیٰ اپنے گھر پر سنے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے در پاک کی حاضری نصیب فرما، یا اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پاکستان کی خیر فرما، یا اللہ تعالیٰ نیک حکمران عطا فرما، اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی سیدنا محمد وعلى سیدنا محمد وبارک وسلم، یا اللہ تعالیٰ جن احباب نے لنگر میں حصہ ڈالا ہے ان کی اس کا اس کو قبول فرما، انہیں جزائے خیر عطا فرما، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔